کم اور مقابلہ سخت۔ نواز شریف اور مریم نواز کی لندن سے روانگی میں بس تھوڑا ہی وقت باقی ہے۔ اس حوالے سے نواز شریف نے شہباز شریف کو مشکل امتحان میں ڈالتے ہوئے نیا پلان دے دیا ہے۔ نئے پلان کے مطابق بڑے میاں صاحب نے ورکرز کو پکڑ دھکڑ سے محفوظ رکھنے اور استقبالیہ شو کامیاب بنانے کی ذمہ داری چھوٹے میاں صاحب کو دے دی ہے۔ دونوں بھائی رات بھر واٹس ایپ پر رابطے میں رہے۔ نئے پلان میں استقبالیہ ریلی اور مظاہرے کی قیادت شہباز شریف کو کرنے کا کہا گیا ہے، جبکہ حمزہ شہباز یوتھ کی قیادت کریں گے اور لوگوں کو ایئرپورٹ پہنچانے کا بندوبست کیا جائے گا۔ قائد نون لیگ نے واشگاف الفاظ میں ہدایات جاری کر دی ہیں کہ لاہور میں بارش ہو یا طوفان، استقبال بڑا ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ جہاز میں گرفتاری کی صورت میں ایئرپورٹ کے باہر احتجاج جاری رکھنے کا فرمان۔ دوسری جانب حکام نے بھی ایون فیلڈ کیس کے دونوں مجرمان کی گرفتاری کا پلان تشکیل دے دیا ہے۔ دونوں مجرمان لاہور آتے ہی جہاز کے اندر سے دھر لیے جائیں گے۔ اس مقصد کے لیے سول ایویشن اتھارٹی نے نیب کو جہاز تک رسائی دے دی ہے۔ ایئرپورٹ پر نیب کے 22 افسران موجود ہوں گے، جبکہ 100 ایلیٹ پولیس کمانڈوز بھی تعینات کیے جائیں گے۔ دفعہ 144 کا نفاذ کیا جائے گا اور سی سی پی او لاہور بھی ایئرپورٹ پر موجود ہوں گے۔